پشاور میں ضلع انتظامیہ ڈینگی کے مچھر کے خلاف لڑنے میں ناکام ہو گئی۔ سینکڑوں افراد کے ڈینگی سے متاثر ہونے کے خلاف تحقیقات کے عوام سڑکوں پر نکل آئے۔ شہریوں نے تکال روڈ کو ہر قسم کے ٹریفک کے لیے بلاک کر دیا اور انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی کی۔ اس موقع پر پولیس اور شہریوں کے مابین سڑک کونے پر جھڑپ بھی ہوئی۔ تاکال کے عوام نے پولیس سے جھڑپ کے باوجود مظاہرہ جاری رکھا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ان کے علاقے میں سینکڑوں افراد ڈینگی سے متاثر ہو چکے ہیں، لیکن حکومت کی جانب سے کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے۔ علاقے میں جو اسپرے کیا جا رہا ہے وہ بھی ناقص معیار کا ہے، جو مچھروں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ ابھی تک ایک غیر معیاری اسپرے ہو رہا ہے کہ اس سے مچھر کیا کہ وہ کچھ بھی نہیں ہوتا ہے اس پر۔ اس وقت ڈینگی کے لپیٹ میں آیا ہوا ہے اور ضلع انتظامیہ اور محکمہ صحت کی اعلیٰ حکام ان کی غفلت کی وجہ سے ابھی تک کوئی بھی مؤثر اقدامات نہیں کیے گئے۔ عظیم اعلیٰ کو چاہیے، وہ تو مطلب عوامی لیڈر ہے نا، وہ تو ڈسٹرکٹ مطلب وزیر اعلیٰ ہے، لیکن وہ اس نے کبھی اس کا پوچھے بھی نہیں ہے۔ جے یو آئی کے سابق ممبر اسمبلی نے بھی ضلع حکومت کی جانب سے ان کے علاقے کو مکمل نظر انداز کرنے کا الزام عائد کیا۔ اپنے جیب سے دو فوگر مشین لے لیے اور انشاءاللہ آج سے اس پر ہم اپنا جو ذاتی مشینوں نے خریدا ہے آج سے اس پر انشاءاللہ کام شروع کیا جائے گا، لیکن نہ ضلع حکومت نے نہ صوبائی حکومت نے ہمارا تک پوچھا نہیں ہے۔ احتجاج کے بعد یونیورسٹی روڈ ایک گھنٹے تک بلاک رہا۔ مظاہرین پولیس سے مذاکرات کے بعد منتشر ہو گئے۔ کیمرہ مین محمد حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔